जवान जो ही परवान चढ़ा उन फवाने शबाब आया तो उसकी पेशानी सजदे के तकद्दुस से माला माल हो गई, उसकी आंखों में हया और शर्म के पहरे आ गए, उसके ख्यालों में पाकीज़गी आ गई, उसकी जिंदगी के शबो रोज नेकी के माहौल में बसर होने लगे, उसकी रातें जिक्र इलाही में, तिलावत कलाम मजीद में और दिन याद इलाही में रोज़े से गुजरने लगे। वो जवान जिसकी जवानी अल्लाह की इबादत में गुजरी, क्योंकि जवानी अगर इबादत में गुजर गई तो बुढ़ापा तो पुरनूर है ही है। सबसे मुश्किल मरहला जिंदगी का जवानी का है। शैतान ज्यादा वरगलाता है किसी शख्स को जब वो जवानी के मरहलों से गुजर रहा होता है। तो जिसकी जवानी खैरियत के साथ गुजर गई और उसने अपनी जवानी के तकद्दुस को महफूज रख के मंजिल तक पहुंचा लिया, अपनी इस्मत के जौहर की हिफाजत की, अपनी आबरू को लुटने नहीं दिया, अपनी आंखों की शर्म व हया पर पहरे बिठाए और आंख को बर्बाद नहीं होने दिया और अपनी जिंदगी के तकद्दुस का पहरा दिया, तो जो जवान अपनी जवानी को खैरियत के साथ गुजार गया। किसी ने कहा था ना, किताब ज़ीस्त का एक और बाब खत्म हुआ, शबाब खत्म हुआ, एक अजाब खत्म हुआ। तो जवानी जिसकी मंजिल तक पहुंच गई खैरियत के साथ, आफियत के साए में। मुश्किल तो बड़ा है जवानी को मंजिल तक ले जाना, खैरियत के साथ, दागदार ना होने देना, जवानी के तकद्दुस को रुसवा ना होने देना, इस्मत के जौहर पे कालक ना लगने देना, ख्वाहिशात को गालिब ना आने देना। आसान काम तो नहीं है, मुश्किल काम है। लेकिन अगर कोई मुश्किल काट गया, जवानी के थोड़े से अय्याम में गुजार गया, अल्लाह अकबर। हजरत शेख खतली कहते हैं, दातागंज बख्श अली हजवेरी अलैहि रहमा के मुर्शिद हैं, अद्दुनिया यौमुन वलना फीहा सौमुन। वो कहते हैं दुनिया एक दिन है, हम रोजा रख के गुजार रहे हैं। तो रोजा रख के सारा दिन गुजर ही जाता है, दोपहर भी आती है गुजर जाती है, और असर का वक्त भी आता है गुजर जाता है, खाने का वक्त भी आता है, चाय का वक्त भी आता है, सब कुछ होता है लेकिन गुजर जाता है, इफ्तार तक बंदा पहुंच जाता है। जिसने जिंदगी रोजे की तरह गुजार दी, जिसने जवानी रोजा रख के गुजार दी, ख्वाहिशात को बेकाबू नहीं होने दिया, मुश्किल काम था लेकिन उसने मुश्किल काम कर दिखाया। अजल कितना बड़ा है, सुनिए अल्लाह के महबूब की जुबान से सुनिए। हुजूर ने इरशाद फरमाया, जो सैयदना अबू हुरैरा के जरिए से हमारे तक पहुंचा, फरमाया क़यामत के दिन जब सूरज का रुख सीधा होगा, जमीन तांबे की होगी, लोग पसीने में शराबूर होंगे, कोई टखनों तक पसीने में, कोई घुटनों तक, कोई कमर तक, किसी को पसीने की लगाम दी जाएगी, और वो पसीना ऐसे नहीं होगा जिस तरह ये पसीना है, इतना गर्म होगा। इब्ने रजब हम्बली कहते हैं, उस पसीने का एक कतरा अगर उहद पहाड़ पे डाल दिया जाए तो वो पिघल जाए, इतना गर्म होगा, बदबूदार इतना होगा। एक कतरा दुनिया पे डाल दिया जाए, इंसान क्या जानवरों के दिमाग भी फट जाए। उस पसीने में लोग शराबूर होंगे। लेकिन जिसने अपनी जवानी को आफियत से गुजारा होगा, कल क़यामत के दिन जब कोई साया नहीं होगा, अल्लाह उस जवान पर अपने अर्श का ठंडा साया अता फरमाए। वो शख्स जिसको किसी औरत ने दावते गुनाह दी और वो साहिब मनसब थी, साहिब जमाल थी, और उसने ये कह के ये ख्वाहिश, ये आरजू मुस्तरद कर दी, इन्नी खौफुल्लाह। इसी तरह कोई औरत है तो उसने अपने तकद्दुस की हिफाजत की, अपनी आबरू पे पहरा दिया और किसी पेशकश को ठुकरा दिया, तो फरमाया क़यामत के दिन जब कोई साया नहीं होगा, अल्लाह उससे भी अपने अर्श का ठंडा साया देगा। कैसा सख्त दिन होगा, और वो किस एजाज में होगा, किस तकरीम में होगा। ये तो 4 दिन 10-20 साल हैं, और वो 50,000 साल का एक दिन। फिर उसको अल्लाह का शुक्र अदा करना होगा कि अल्लाह तूने कितना करम किया मेरे ऊपर कि मेरी जवानी खैरियत और आफियत से गुजरी, और आज उसका तू कितना बेहतर सिला मुझको दे दे। आज अल्लाह ने मुझे और आपको फुर्सत दी है। ये उठते हुए जनाजे, ये फैली हुई कब्रें, ये हमसे बिछड़ते हुए लोग, ये हमारे लिए एक पैगाम है, एक मैसेज है हमारे नाम, ये हमारे लिए इबरत है। आज वो जा रहे हैं तो हमें बता के जा रहे हैं कि साहिब हम जा रहे हैं, हमारे पीछे तुम भी आ रहे हैं। और ये बात ज़हन में रखिए, दुनिया पर आने की एक तरतीब है, दुनिया पर जाने की वो लाजमी तरतीब नहीं है। पहले दादा आता है, फिर बाप आता है, फिर बेटा आता है, फिर उसके बाद बच्चे आते हैं। ऐसे कभी नहीं हुआ कि बाप से पहले औलाद आ गई हो। दुनिया पर आने की ये तरतीब है और ये तयशुदा मुनज़्ज़म तरतीब है। लेकिन दुनिया से जाने की ये तरतीब नहीं है कि पहले बाप जाए फिर ही औलाद जाएगी। बसा औकात बूढ़े बाप को जवां बेटे की मैयत को कंधा देना पड़ जाता है। तो ये दुनिया से कब कोई जा सकता है, मुझे और आपको नहीं पता। ये अमर मख्फी रखा गया है इसलिए ताकि हम हर लहजा मौत के लिए तैयार रहें। मौत के लिए तैयारी यही है कि हम तौबा की दहलीज पे खड़े रहें, अपने मालिक के हुजूर रुजू करते रहें, अच्छे अमाल का ज़ख़ीरा करें और
کسی کے حق ہمارے ذمے پر نہ ہو کہ ہم قیامت کے دن جو ہے وہ پچھتائیں. کسی نے اگر کسی کا حق غصب کیا صرف 3 پیسوں کے عوض کے اندر، قیامت کے اندر یہ کرنسی تو ہمارے ساتھ ہوگی نہیں، یہ تو ہم یہیں چھوڑ دیں گے. یہ مال، یہ دولت، یہ بینک بیلنس یہیں چھوڑ کے چلے جائیں گے. یہ تو کفن بھی میلا نہیں ہونے دیں گے کہ بانٹ لیں گے. جاندی واری ڈرونا بنے ہوتے ہاتھ نہ لاندے ڈر دے، جنہ لئی تم پاپ کمائے اج کتھے نہیں تیرے کر دے. وہ تو کفن بھی میلا نہیں ہوں گے دیں گے، بانٹ لیں گے. تو آخرت میں سکہ رائج الوقت عمل ہوگا، تو پھر عمل لیے جائیں گے. تو جس نے کسی کا 1 ٹگا مارا ہوگا، 3 پیسے مارے ہوں گے، اس کے بدلے میں 700 نمازیں جو باجماعت پڑھی گئی ہیں وہ لے لی جائیں گے. اور جو لوگوں کے پلاٹ ہڑپ کر گئے ہیں، رشوتیں، زیادتیاں، جور و ظلم اور لوگوں کے ساتھ زیادتیاں اور لوگوں کا مال ہتھیانا، خون نچوڑنا، اذیتیں دینا، تو کس طرح وہ قیامت کے دن عہدہ برا ہو سکیں گے؟ تو آج اللہ کی رحمت کے در کشادہ ہیں اور اس کی رحمتیں آواز دے رہی ہیں، آجو پلٹ کے میری رحمت کے دروازے کھلے. اللہ اکبر. یا ایھا الانسان ما غرک بربک الکریم. اے انسان پلٹ کے آ جاتے ہیں، رب بڑا ہی کریم ہے. مجھے بتاؤ، یوں بھی کوئی آواز دیتا ہے، یوں بھی کوئی پکارتا ہے؟ بھاگے ہوئے مجرم کا تعاقب کیا جاتا ہے، کبھی یوں بھی پیار سے اس کو بلایا جاتا ہے. لیکن 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرنے والا رب پکار کے کہہ رہا ہے، او بھاگنے والے آجا پلٹ کے، تیرے رب کا دروازہ کھلا ہوا ہے. وہ یہ نہیں دیکھے گا تو نے جرم کتنے کیے، وہ یہ دیکھے گا تو پلٹ کے آئے گا، آ گیا ہے. اور وہ تیرے گناہ نہیں دیکھے گا، تیرے آنے کو دیکھ کے تیرے گناہوں کو بدل کے نیکیوں میں تبدیل کر دے. جتنا بڑا گناہ گار ہے اتنا بڑا نیکوکار بن جائے. آ تو صحیح، آنا تو نے ہے ہی. پھر جو کفن میں منہ چھپا کے آتا پھرے گا، پھر جو تجھے لوگ اٹھا کے لائیں گے. اچھا نہیں ہے کہ اپنے قدموں سے خود ہی چل کے آ جا. آج کھلے منہ آ جا، اس کی رحمتیں تیرے استقبال کرنے کے لیے منتظر ہیں. آج وہ آواز دے کے کہہ رہا ہے، آجا میری رحمتیں تیری منتظر. ما غرک بربک الکریم. تجھے کریم رب سے کس نے مغرور کر دیا؟ تکبر میں، رعونت میں مبتلا ہو گیا، تو اپنے مالک کی دہلیز کو چھوڑ گیا. آجا پلٹ کے، وہ کریم تجھے بلا رہا ہے. اور دیکھ اس کا رشتہ کتنا گوڑا ہے. اللہ ذی خالق کا، اس نے تجھے پیدا کیا ہے، وہ تیرا خالق لگتا ہے. اللہ اکبر. یعنی وہ تجھے بلا رہا ہے جس کا تیرا رشتہ اتنا گہرا ہے کہ وہ تیرا خالق لگتا ہے. ماں کو جو اولاد سے پیار ہے، دنیا کے کسی ترازو پہ وہ پیار تولا جا سکتا ہے؟ ماں کی محبت کا کہیں وزن ہو سکتا ہے؟ آج کل یہ آپ کے بھی تھوڑا سا آگے گزریں تو اتنے بڑے ترازو گاڑ دیے گئے ہیں جہاں پورا کنٹینر تول لیا جاتا ہے. تو میں دوستوں کو کہتا ہوں کہ آج اتنے بڑے بڑے ترازو ایجاد ہو گئے ہیں کہ جہاں کنٹینر توڑ لیے جاتے ہیں، پہاڑ توڑ لیے جاتے ہیں آج جدید دنیا کے اندر. لیکن کوئی ترازو ایسا آج تک ایجاد نہیں ہوا جس پر ماں کے پیار کو بھی تولا جا سکے. اس کے سینے میں جو تڑپتی ہوئی ممتا رکھی گئی ہے، محبت کا جو جہاں آباد کر دیا گیا، الفتوں کی ایک کائنات ماں کے سینے میں رکھ دی گئی ہے. اس کا نعم البدل کیا بدل بھی موجود نہیں ہے. ماں جب بولتی ہے تو اس کے لہجے میں جبریل بولتا ہے. ماں جب مسکراتی ہے تو لگتا ہے جنت کی ساری کلیاں کھل اٹھی. وہ سینے میں درد، وہ درک، وہ محبت، وہ کائنات، وہ انوکھا پیار جو اولاد کے لیے رکھتی ہے. یہ اتنا پیار ماں کے سینے میں پیدا کیسے ہوا؟ تو آپ کے پاس ایک ہی جواب ہوگا، اس لیے کہ ماں نے اولاد کو جنم دیا ہے. تو میں یہاں آپ کی توجہ چاہوں گا، جس ماں نے اولاد کو جنم دیا ہے وہ اتنا پیار کرتی ہے، تو جس رب نے خلق کیا ہے وہ کتنا پیار کرتا ہوگا. میں آپ کی توجہ چاہوں گا، مجھے اور کوئی نہیں چاہیے، صرف توجہ چاہیے گا. صرف نظارے کے لیے جنبش مژگاں بھی بھار ہے، نرگس کی آنکھ سے تجھے دیکھا کرے کوئی. تو میری آرزو یہ ہے کہ آپ کی تمام تر توجہ میری جانب مبذول ہوں. تھوڑے وقت میں جس شدت کی گرمی میں آپ بیٹھے ہیں مجھے اس کا احساس ہے، تو میں چاہوں گا کہ چند باتیں آپ تک پہنچ جائے. تو جو ماں اتنا پیار کرتی ہے وہ اس لیے کہ ماں نے جنم دیا ہے. تو جس نے جنم دیا ہے وہ اتنا پیار کرتی ہے، تو جس رب نے خلق کیا ہے وہ کتنا پیار کرتی ہے. تو ماں کی دہلیز چھوڑ کے بیٹا بھاگ جائے تو ماں آواز دیتی نا، پتر کہاں بھاگ رہا ہے، آجا پلٹ کے. اتنی ٹھنڈی چھاؤں کہیں نہیں ملے گی، اتنا پیار تجھے کہیں سے نہیں مل سکتا. آجا پلٹ کے. مائیں تو مائیں ہوتی ہیں، اور اولاد کے لیے ان کے سینے میں جو تڑپتی ہوئی ممتا ہوتی ہے اور پیار کا جو ایک آباد جہاں ہوتا ہے، وہ ایک الگ ہی کائنات ہے، وہ ایک الگ ہی جہاں ہے. وہ کہتے ہیں نا کہ کسی نے کہا کہ میں تو تیرے سے تب راضی ہوں گی کہ تو اپنی ماں کا کلیجہ نکال کے لائے گا. تو وہ بدمست عاشق اپنی ماں کی آرزو
अपनी महबूबा की आरज़ू को पूरा करने के लिए इस अमल से भी गुजर गया और माँ का कलेजा चीरा और तश्तरी में रख के अपनी महबूबा के लिए उसका कलेजा ला रहा था। तो रास्ते में ठोकर लगी तो माँ के कलेजे से आवाज़ आई कि पुत्र सट नहीं लगी। ये माँ के प्यार का रूप है, ये माँ की मोहब्बत के बिखरे हुए रंग हैं, ये छलकता हुआ उजाला और नूर और रोशनी है। माँ इतना प्यार करती है, अल्लाह अकबर। तो माँ को इतना प्यार इसलिए है कि उसने जन्म दिया और रब ने तो खलक किया दस्ते कुदरत से। तो माँ की दहलीज छोड़ के बच्चा भाग जाए तो माँ कहती है पुत्र आजा वापस पलट के। और जब बेटा पलट के आता है तो माँ सब भूल जाती है किसने क्या किया था। तो जो 70 माओं से ज्यादा प्यार करता है उसकी भी आवाजें आ रही हैं, ला तक़नतू मिन रहमतिल्लाह, आजा पलट के मेरी रहमत से ना उम्मीद ना होना। मैं ये नहीं देखूंगा तू मुजरिम कितना बड़ा है, मैं ये देखूंगा तू मेरी दहलीज से पलट के आ गया है। तो उसकी रहमतें बंदे को पुकार रही। तो ये उठते हुए जनाजे, ये फैली हुई कब्रें और ये हमसे बिछड़ते हुए हमारे अहबाब, दोस्त, भाई, अजीज, ये हमें बताते हैं कि मियाँ इस ज़िंदगी से ज़िंदगी का मुतय्यन सफ़र काट करके तुम बिल आखिर अल्लाह के हुजूर पलट के आने वाले हो। उखरवी ज़िंदगी के लिए अच्छे आमाल का ज़ख़ीरा जमा करो और अपनी आखिरत की तैयारी करो। चूँकि मौत जब आ जाती है तो एक लम्हे का भी तकद्दुम व ताख़ुर नहीं होता। मौत एक कटल तयशुदा अमर वाक़ई और हकीकत वाक़िया है, बहर सूरत इसने आके रहना है। बल्कि अल्लाह ताला जल्ला शानहू ने इसको अचानक रख करके हमें हर वक्त मुस्ताद और फ़ाल रहने की तरकीब दी कि ताकि हम हर लहजा हर साथ अपने आप को आमादा रखें। किसी वक्त भी बुलावा आ सकता है और हम मौत की इस गाड़ी में सवार हो सकते हैं। अल्लाह अकबर। तो आइए मैं और आप अल्लाह की बारगाह में दुआ भी करते हैं और अपनी ज़िंदगी को बेहतर बनाने की मनसूबाबंदी भी करते हैं। जब लोग हमसे जुदा होते हैं तो हमें इबरत होती है कि हम भी जा रहे हैं। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने हज़रत इजराइल से अहद ले रखा था कि मेरी रूह कब्ज़ करने के लिए अचानक नहीं आना, पहले कोई कासद भेज देना ताकि मैं मौत की तैयारी कर लूँ। अम्बिया तो तैयारी होते हैं, कुछ चीज़ें तालीम उम्मत के लिए होती। तो कहा कि जी मेरा वादा रहा। तो एक अरसे के बाद हज़रत इजराइल हाज़िर खिदमत हुए और कहा कि हुजूर मैं कब्ज़े रूह के लिए आया हूँ। फरमाया तुमने तो वादा किया था अचानक नहीं आऊँगा, तुम अचानक आ गए, कोई कासद नहीं भेजा। तो कहा हज़रत मैंने तो कासद भेजे थे। फरमाया मेरे पास तो एक भी नहीं आया। अर्ज़ की हुजूर आपके सामने कितने लोगों की मौत वाक़या हुई, ये मेरा कासद नहीं था तो और क्या था। आपकी दाढ़ी में सफ़ेद बाल आ गए, ये मेरा कासद नहीं था तो और क्या था। जब कमर में खम आने लगे, जब आज़ा मुदमहिल होने लगे, जब चलते हुए ठोकने लगे, जब ज़ुबान में लुकनत आने लगे, जब याददाश्त खोने लगे, जब बालों में चांदी उतरने लगे, जब इंसान के आज़ा जवाब देने लगे, तो समझो ये पैगाम मौत आ गया है। अल्लाह अकबर। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु दरबार में बैठे थे तो एक साहब आया और उसने कहा कि या उमर ला तंसा मौतक, उमर अपनी मौत को नहीं भूलना। और यूं कांपने लगे हज़रत उमर जैसे बेत की शाख कांपती है। उससे कहा कि रोज़ आके मुझे तज़कीर कर जाया कर। वो रोज़ आता है, बड़े दरबार में खड़ा होकर कहता है उमर अपनी मौत को नहीं भूलना। एक दिन आया, आपने उसको कहा मियाँ आज के बाद नहीं आना। कोई और शख्स आने लगा, फरमाया नहीं। तज़कीर मौत की ज़रूरत नहीं रही, फरमाया नहीं। मुझसे कोई गुस्ताखी होगी, फरमाया नहीं। तो फिर मुझे छुट्टी क्यों दी जा रही है। तो हज़रत उमर रोए और यूं दाढ़ी पे हाथ रखा और एक बाल अलग करके कहा ये देख मेरी दाढ़ी में सफ़ेद बाल आ गया, अब ये मुझे चैन से नहीं बैठने देगा। हमारी तो पूरी दाढ़ी भी सफ़ेद हो जाए ना। मियाँ साहब ने कहा हड्डियाँ खड़कन, हड्डियाँ कंबन गोडे खड़कन ते उड़ गया लक तेरा, अजय भी बदियों बाज ना आयो जियो मरद दलेरा, फमा अस्बरहुम अलन नार। अल्लाह कुरान में फरमाता कितना हौसला है लोगों का आग पर, कितनी डटाई के साथ कह देते हैं ये जहां मिठा गला किसने डिठा। कब्रिस्तानों में जाके देखो किस किसने देखा है आखिर वाला जहां। हज़रत सैयदना गौस आज़म शेख अब्दुल कादिर अल जीलानी अलैहि रहमह व रिदवान फरमाते जाओ कब्रिस्तानों में जाकर देखो कैसे कैसे हसीनों की मिट्टी खराब हो रही है। जो बदन पे चुटकी मिट्टी नहीं पड़ने देते थे आज उनके कफन भी तार तार हो गए। खैर कुने फलां व गनीमत शुमार उम्र जां बेशतर के बांग बरायत के फला नमाज। तूने भी चले जाना है, यहाँ बैठ नहीं रहना। ये उठते हुए जनाजे तुझे इबरत देते हैं, ये फैली हुई कब्रें तुम्हें बताती हैं कि मियाँ तुम भी इसी मिट्टी का रिस्क बनने वाले हो, तुम ही यही चादर ओढ़ के सोने वाले हो। तुम दो लिबास के दो कपड़ों के अंदर, दो सफेद चादरों के अंदर मलबूस। कहाँ गई वो पोशाकें, कहाँ गए वो ब्रांड, कहाँ गए वो तुम्हारे कीमती बेड, और कहाँ गए एसी लगे माहौल से आरास्ता कमरे।
अमीर है या गरीब है, वो 2 गज जमीन और वही मट्टी का ओढ़ना, मट्टी का बिछोना, वही 2 गज कफन, वही कुल कायनात, और वहां जो किए हुए अमल हैं वही सिक्का राइजुल वक्त होगा। तो कबल इससे कि वो वक्त आ जाए और फिर हाथ बले, फलां चीख चीख के कहता था मुझे उसकी बात सुन लेनी चाहिए थी, फलां पुकार पुकार के कहता था उसकी आवाज पे कान धरना चाहिए था, फलां उठता हुआ जनाजा मुझे इबरत दे देता, फलां बंदे ने मुझे ये कहा था उसकी बात पे काश में अमल कर लिया होता। लेकिन उस दिन पछतावे से क्या होगा? आज का पछतावा कल की बेहतरी का जामिन हो सकता है, आज का पछतावा जिंदगी बदल हो सकता है, आज का पछतावा तौबा का सबब और जरिया हो सकता है, आज का पछतावा दिल के मैल उतार सकता है, और कल का पछतावा सवाए हसरत बढ़ाने के, सवाए दुख बढ़ाने के, सवाए तकलीफ में इजाफे के और कुछ नहीं होगा। इसलिए मैं और आप अपनी जिंदगी की मंसूबाबंदी करें। मुझे पता है मैं कहाँ खड़ा हूँ और आपको भी पता है कि हम कहाँ खड़े हैं। आप मुझे अच्छा समझते हैं, ये आपकी मेहरबानी, लेकिन मुझे तो पता है कि अच्छा हूँ या नहीं। मैं आपको अच्छा समझता हूँ, लेकिन आपको तो पता है कि आप कहीं कहाँ खड़े हैं। इसलिए अपने ज़मीर में झांक करके देखिए, अपने मन में उतर करके देखिए, अपना मुहासबा कीजिए, अपने अमाल का तज्जिया कीजिए, जो नेकियां की हैं और जो बुराइयां की हैं उनका अंदाज़ा कीजिए। जो बुराइयां की हैं वो तो कन्फर्म बुराइयां हैं, और जो नेकियां की हैं ज़रा देखिए वो नेकियां हैं या रिया के लिए की हैं, दिखलावे के लिए की हैं। नेकियां किसी को दिखलाने के लिए की हैं, किस मकसद के लिए नेकियां की हैं? थोड़ी सी रिया भी शिरक बताई गई है। सारी मेहनत कहीं ज़ाया तो नहीं चली गई, हमारे पास है क्या? हमारे दामन में गुनाह है तो लुथड़े बड़े हम। सवेर से लेकर शाम तक, चुगली गीबत से लेकर बदकारियों तक, निगाहों की बदकारियों से लेकर के सोचों की बदकारियों तक हम कहाँ कहाँ पड़े रहते हैं। और दूसरी जानब हमारे पल्ले में नेकियां कितनी हैं हमें सारा पता है। एक तो नामा अमाल क़यामत के दिन तोला जाएगा, हम खुद अपने ज़मीर की अदालत में तराजू गाड़ के तोले। हज़रत उमर फरमाया करते थे, हासिबू क़ब्ल अन तुहासबू, इससे कबल के तुम्हारा हिसाब किया जाए, तुम अपना हिसाब पहले ही खुद कर लो। कभी आप उम्रे पे जाते हैं या बैरून मुल्क सफ़र करते हैं तो वहाँ सामान बांध करके पहले तोल रहे होते हैं कि एयरपोर्ट पे परेशानी ना हो। हालांकि एयरपोर्ट पे अगर 2-4 किलो सामान बढ़ भी गया तो कोई बात नहीं, 4 रियाल दे के आप सामान ला सकते हैं। लेकिन इसके बावजूद आप वहाँ किसी से तराजू मांग के बार बार अपने पीस तोल रहे होते हैं कि जनाब एयरपोर्ट पे जाके परेशानी ना हो। तो इस दुनिया पर भी अमाल तोल लो, कहीं निज़ा के वक्त परेशानी ना हो, का हशर के वक्त जब अमाल तुलने लगे तो वहाँ परेशानी ना हो। तो ये थोड़ा सा वक्त है, ये ज़िंदगी मुख्तसर है और हम तेज़ी के साथ मौत की तरफ बढ़ रहे हैं। हज़रत सैयदना अली मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, ये तुम्हारी सांसें जो हैं ये मौत की तरफ उठते हुए कदम हैं। तुम समझते हो हम बड़े हो रहे हैं, लेकिन हकीकत में तुम छोटे हो रहे हो। चूँकि गिनती जब उल्टी शुरू हो जाए तो काम जल्दी ज़ीरो पर पहुँचता है। कभी आप इशारे पर रुके हों तो 60 से नीचे आ रही हो या 70 से या 120 से, तो काम तो ज़ीरो पे आ जाता है, और जब काम ज़ीरो पे आ जाता है तो फिर लाल बत्ती जल जाती है। अल्लाह अकबर। तो ये तेज़ी के साथ ज़िंदगी गुजर रही है और हम कोई 60 से नीचे आ रहा है, कोई 55 से नीचे आ रहा है, कोई 50 से नीचे आ रहा है, और जब ज़ीरो तक आ जाएंगे फिर उससे आगे तो कुछ भी नहीं है। एक रिवायत में आता है, इन्नल्लाह युहिब्बुश्शाबत ताइब, अल्लाह ताला तौबा करने वाले जवान को पसंद करता है, उससे मोहब्बत करता है। तो वो महबूब बारगाह हो जाता है जो जवानी में अल्लाह जल्ला शानो हु के हुजूर रुजू करता है। यहाँ किसी ने कहा था, दर जवानी तौबा करदन शिवाए पैगम्बरी, वक्त पीरी गुर्गे जालिम मी शबद परहेज़गार। जवानी में तौबा करना पैगम्बरों का शेवा है। जब बूढ़ा हो जाए, दांत टूट जाएं, पंजों में जोर न रहे, तो भेड़िया शिकार छोड़ करके शरीफ बन के बैठ जाए, तो ये तो उसकी मजबूरी है। जवानी में तौबा करना, जब कवा मजबूत हों, जब शबाब की जोलानियाँ हों, जब आरज़ुएँ जवा हों, जब ख्वाहिशें पगली हों, और फिर उसके बावजूद अपनी ख्वाहिशात को कंट्रोल में रखना, अपनी आरज़ुओं को लगाम डाल देना और अपनी तमन्नाओं को हिसार में रखना, और अल्लाह से डर के गुनाहों को छोड़ना, और उसके हुजूर सजदा रेज़ियाँ, उसके हुजूर खुशू व खुजू के साथ ज़िंदगी के लम्हात बसर करना, ये खुश नसीब लोगों का मकसूम होता है। तो वो जवान जिसकी जवानी याद इलाही में गुजरी, जिसकी जवानी ज़िक्र इलाही में गुजरी, मुसल्ले पे गुजरी, तहज्जुद के लम्हात में वो उठ के अल्लाह के हुजूर दुआएं करता रहा, इल्तिजाएं करता रहा, वो जवान क़यामत के कड़कते उस माहौल में अल्लाह के अर्श के ठंडे साए तले होगा। तीसरा शख्स जिसको अल्लाह ताला क़यामत के दिन अपने अर्श का ठंडा साया अता करेगा,
وَرَجُلٌ قَلْبُهُ مُعَلَّقٌ بِالْمَسَاجِدِ، وہ شخص جس کا دل مسجد کے ساتھ جڑا ہوا ہے، مسجد کے ساتھ لٹکا ہوا ہے، مسجد کی ملازمت، مسجد کی حاضری، مسجد کی صفائی، مسجد کی ستھرائی، مسجد کی پاکیزگی کے لیے کوشش، مسجد کی تعمیر، مسجد کی تزئین اور مسجد کی آبادی کے لیے دن رات کوشاں رہا، ایک نماز کے بعد دوسری نماز کا انتظار کرتا ہے، تو یہ خوش نصیب وہ ہے جس کا دل جڑا ہوا ہے مسجد کے ساتھ۔ ایک جلیل القدر نام آپ نے سنا ہے، اور وہ ہے ربیع بن خثیم رضی اللہ تعالیٰ، انہیں حمامت المسجد کہا جاتا تھا، مسجد کا کبوتر۔ تو یہ کہا کرتے تھے اس قدر مسجد میں رہتے تو کہتے مجھے اچھا لگتا ہے کہ میں اللہ کے گھر میں رہوں، تو یہ فرمایا کرتے تھے کہ جس دن اذان ہو اور مجھے مسجد میں نہ پاؤ تو سمجھ لینا کہ میرا انتقال ہو گیا۔ یہ ہو نہیں سکتا کہ ندائے نماز ہو، اذان پکاری جائے اور مجھے آپ مسجد میں نہ دیکھو۔ تو مسجد کی حاضری یہ ان کا شعار حیات تھا، اس لیے ان کو حمامت المسجد، مسجد کا کبوتر کہا گیا۔ تو کتنے خوش نصیب لوگ ہیں جو مسجد سے جڑے ہوتے ہیں۔ فرمایا کچھ لوگ ہیں جو مسجد سے یوں جڑے ہوئے ہوتے ہیں جس طرح لکڑی میں کیل ٹھکا ہوتا ہے، تو چوب کے اندر جس طرح کیل جڑا ہوا ہوتا ہے اسی طرح وہ مسجد کے ساتھ جڑے ہوئے ہوتے ہیں۔ تو کبھی وہ بیمار ہو جائیں اور وہ مسجد حاضر نہ ہو پائیں تو اللہ کے کچھ فرشتے ہیں جو ان کی عیادت کرنے کے لیے ان کے گھروں میں جاتے ہیں۔ یہ خوش نصیب لوگ ہیں جو مسجد کے ساتھ اپنے آپ کو وابستہ رکھتے ہیں۔ فرمایا انما یامر مساجد اللہ کی مسجدوں کو بس وہی لوگ آباد کرتے ہیں من آمن باللہ والیوم الآخر، جو اللہ پر ایمان رکھتے ہیں اور پچھلے دن پر ایمان رکھتے ہیں۔ تو اللہ اور پچھلے دن پر، آخرت پر ایمان رکھنے والے مسجدوں کے ساتھ وابستہ رہتے ہیں، مسجدوں کے ساتھ جڑے رہتے ہیں۔ اور آقا کریم علیہ السلام نے مسجد کی تعمیر کی فضیلت بیان کرتے ہوئے ارشاد فرمایا من بنا مسجدن یبتغی بہ وجہ اللہ، جس نے اللہ کی رضا کے لیے مسجد تعمیر کی، نام و نمود کے لیے نہیں، کسی اور غرض کے لیے نہیں، اللہ کی رضا جوئی کے لیے مسجد کی تعمیر کی، بن اللہ لہ مثلہ فی الجنہ، اللہ اس کے لیے جنت میں گھر بنائے گا۔ تو یہ بلکہ پوری مسجد بھی نہیں، آدھی اینٹ کے برابر بھی اگر کسی نے مسجد کی تعمیر میں حصہ ڈالا تو ایک جانور کے گھونسلے کے برابر بھی کسی نے مسجد کی تعمیر کی تو اس کے لیے بھی یہ فضیلت بتائی گئی کہ جنت میں اس کو محل دیا جائے گا، قصر دیا جائے گا۔ تو یہ اللہ کے پاکیزہ گھر ہیں، مساجد بیت اللہ کی بیٹیاں ہیں، کعبۃ اللہ کی بیٹیاں ہیں، یہ اللہ کے پاکیزہ گھر ہے، خیر الاماکن، بہترین جگہیں اس کائنات میں اللہ کے گھر مسجدیں، اور بدترین جگہیں بازار بتائی گئے اور حکم دیا گیا ہے کہ بازار میں دیر سے جاؤ جلدی واپس آ جاؤ، اور مسجد میں جلدی آؤ دیر سے واپس جاؤ۔ تمہارے جو لمحے اللہ کے گھر میں گزریں گے وہ عبادت میں گزریں گے، وہ ذکر و فکر میں گزریں گے۔ تمہارے اٹھنے والے وہ قدم جو مسجد کی طرف اٹھتے ہیں وہ قیامت کے دن ظلمت سے نجات کے ضامن ہوں گے، وہ چراغ بن کے تمہاری زندگی، آخرت کی زندگی کے اندر چراغاں کریں گے۔ تمہیں جنت کی طرف لے جانے والے وہ قدم ہیں جو مسجد کی طرف اٹھتے ہیں، مسجد کی طرف بڑھتے ہیں۔ تو اللہ کے پاکیزہ گھروں کی طرف ہمارا رب، ہمارے قلب کا تعلق، ہماری محبت کا رشتہ، یہ ہمارے دین کا تقاضا ہے۔ اللہ اور پچھلے دن پر، آخرت پر مضبوط عقیدہ مسجد سے ہمیں جوڑتا ہے۔ کبھی کسی مجبوری کی وجہ سے مسجد جانے سے قاصر ہوں، بیمار پڑ گئے ہیں، مسجد نہیں جا سکتے، یا حالات ایسے ہیں جس طرح آج کل کے حالات ہیں کہ مسجد میں جانا کسی وجہ سے موقوف ہو گیا، تو مومن اس پر خوشی محسوس نہیں کرے گا۔ وہ بیماری کی وجہ سے یا کسی اور سبب سے مسجد نہیں جا پا رہا تو اس کا اندر بے چین ہوگا اور وہ دعائیں کرے گا، مالک وہ لمحے آئیں کہ تیرے پاکیزہ گھر میں میری حاضری ہو، تیرے دربار میں حاضر ہوں، تیری چوکھٹ پہ جا کے سلامی پیش کروں، میری پیشانی تیرے حضور مسجد کے فرش کو چھوئے اور تیری بندگی کے ترانے گائے۔ تو وہ یہ آرزو کرے گا، اگرچہ شریعت اس کو رخصت بھی دیتی ہو لیکن پھر بھی اس کی تمنا تو ہوگی۔ وہ اس پر شکر نہیں بجا لائے گا، بغلے نہیں بجائے گا کہ چلو ایک بہانہ مل گیا، نہیں، بلکہ وہ اس پہ خوش نہیں ہوگا، الٹا
اس کی طبیعت کے اندر ایک بے چینی اور اضطراب پیدا ہوگی، چونکہ وہ جڑا ہوا ہے، اس کا دل جڑا ہوا ہے مسجد کے ساتھ۔ تو ایسا شخص جس کا دل مسجد کے ساتھ جڑا ہوا ہے، تو میرے اور آپ کے آقا مولا نے فرمایا قیامت کے دن جب کوئی سایہ نہیں ہوگا، اللہ اس کو اپنے عرش اجتمع علیہ وتفرق علیہ۔ وہ شخص، وہ دو اشخاص جو محبت کرتے ہیں تو اللہ کے لیے، آپس میں جب ملتے ہیں تو اللہ کے لیے، جدا ہوتے ہیں تو اللہ کے لیے، یعنی ان کی محبت کسی دنیاوی منفعت کے لیے نہیں، کسی ذاتی غرض کے لیے نہیں، محض دوستیاں پیدا ہو جاتی ہیں اور ایک دوسرے کو ملے بغیر تسلیم نہیں ہوتی، اس لیے نہیں، بلکہ ان کی دوستی محض اللہ کی رضا کے لیے، اللہ کی خوشنودی کے لیے۔ الحب للہ والبغض للہ، اللہ کے لیے محبت، اور جب بغض کسی سے ہے، دشمنی کسی سے ہے، تو وہ بھی اللہ کے لیے۔ جس میں تنہائی میں اللہ کا ذکر کیا، اللہ کو یاد کرنے بیٹھ گیا، کوئی دیکھنے والا نہیں تھا، وہ تنہا تھا، حجرے میں تھا، اپنے بند کمرے میں تھا، اپنے رب کو یاد کیا، اللہ کی یاد کرتے کرتے اس کی آنکھوں سے آنسو ٹپکنے لگے، اس کی آنکھیں آنسوں کا خراج دینے لگی۔ تو میرے اور آپ کے آقا مولا نے فرمایا کہ یہ آنسو اتنے قیمتی ہیں، ان آنسوں کے بدلے میں قیامت کے دن اسے عرش الہی کا سایہ نصیب ہوگا، عرش الہی کا سایہ اسے نصیب ہوگا ان آنسوں کے بدلے میں۔ رومی علیہ رحمہ فرماتے ہیں جہاں پانی گرتا ہے وہاں سبزہ اگتا ہے، جہاں آنسو گرتے ہیں وہاں رحمت اترتی ہے۔ تو اس لیے جو اللہ کی یاد میں رونے کا لطف ہے اور اللہ کی یاد میں آنسو بہانے کا اجر اور صلہ رکھا گیا ہے، یہ گناہوں کو دھو ڈالتا ہے، یہ اندر کی صفائی اور ستھرائی کا سبب اور ذریعہ ہے۔ میرے اور آپ کے آقا مولا نے فرمایا راتوں کی تنہائیوں میں اٹھ کے قرآن پڑھا کرو اور قرآن پڑھتے ہوئے رویا کرو۔ پھر فرمایا فَإِلَّمْ تَبْكُوا فَتَبَاكُوا، اگر رونا نہ آئے تو رونے کی کوشش کیا کرو۔ حضرت داتا گنج بخش علی حجویری سے ایک مرید نے کہا حضرت اگر رونے کی کوشش کریں پھر بھی رونا نہ آئے، فرمایا پھر اپنے مقدر پہ رویا کرو۔ تم اتنے سنگ دل ہو گئے ہو کہ تمہاری آنکھیں آنسوں کا خراج نہیں دیتی۔ جو رونا نہیں جانتا وہ اللہ کی رحمتوں کو اور اللہ کی کرم نوازیوں کو کیسے سمیٹ پائے گا؟ بچہ روتا ہے تو ماں دودھ دیتی ہے، جب بندہ اللہ کی حضور الہو زاری کرتا ہے، عجز کرتا ہے، انکساری کرتا ہے تو اللہ کی رحمتوں کو جوش آتا ہے اور اللہ تعالیٰ کی رحمتیں اس پہ برستی ہیں، اور اس کے نہ صرف گناہ معاف ہوتے ہیں بلکہ اللہ تعالیٰ اس کے گناہوں کو بدل کے نیکیوں میں تبدیل کر دیتا ہے۔ ایک فقیر تھا، ملنگ درویش، اللہ کا بندہ، اس کی عادت یہ تھی کہ اپنے ڈیرے پہ آنے والوں کو کھلاتا، ان کو پلاتا، ان کی ضروریات کا خیال رکھتا، لیکن کوئی مالی آسودگیاں نہیں تھی۔ ہوتا یہ تھا کہ بعض اوقات لوگ آتے تو ادھار لے کر کے وہ لوگوں کو کھلا دیتا۔ خیر کیونکہ فقیر کا مزاج یہ ہوتا ہے کہ لوگ آئیں اس کے ڈیرے سے کھائیں۔ بابا بلے شاہ نے بھی کہا تھا نا، اٹ کھڑک کے دکڑ بجے تتا ہوئے چلا، آن فقیر کھا کھا جاون راضی ہوئے بلا۔ یہ فقیروں کا مزاج ہے، تو جو بھی آتا اس کے ڈیرے سے کھاتا اور وہ ادھار اٹھا اٹھا کے لوگوں کی ضروریات کو پورا کرتے رہتے۔ وقت آخر آ گیا، جن لوگوں نے ادھار دیا تھا وہ سارے تقاضا کرنے آ گئے۔ اب بابا جی کو کیا فکر لاحق ہے کہ یہ میرے مہمان ہیں اور میں ان کو کچھ پیش کرنے کی صلاحیت نہیں رکھتا۔ ایک بچہ تھا، وہ کچھ سامان بیچ رہا تھا، پتیسا بیچ رہا تھا یا کوئی اور چیز بیچ رہا تھا۔ اس نے گلی سے گزرتے ہوئے آواز لگائی، خادم کو کہا سے بلا کے لاؤ، کہا تم بیچ رہے ہو تو میرے مہمانوں کو کھلا دو۔ بچہ بڑا خوش ہوا کہ میں سارا دن گلیوں میں گھوم کے یہ پتیسا بیچنا تھا، اب یہ ایک جگہ ہی سارا فروخت ہو گیا تو یہ تو موج لگ گئی، میں جلدی گھر چلا جاؤں گا، میری ماں خوش ہوگی۔ تو سارا ان مہمانوں کو کھلا دیا گیا اور اس کے بعد کہا بابا جی پیسے؟ کہا تم بیٹھ جاؤ، جب ان کو ملیں گے تو تجھے بھی مل جائیں گے۔ وہ بیٹھ گیا، 2 4 10 منٹ بیٹھا تو بچہ تھا، پھر کھڑا ہو گیا، بابا جی پیسے؟ کہا جب ان کو ملیں گے تو تجھے بھی مل جائیں گے۔ پھر آدھا گھنٹہ گزرا تو پھر اس نے کہا بابا جی پیسے؟ میری ماں میرا انتظار کر رہی ہے، ہمارے گھر کا چولہا اسی سے جلتا ہے، میں یہ پیسے لے کر جاؤں گا اور میری ماں کوئی ہنڈیا خریدے گی اور ہم شام کا گھر کا کوئی سلسلہ کریں گے۔ کہا بیٹا جب ان کو ملے گا تو تجھے بھی مل جائے گا۔ بچے نے رونا شروع کر دیا، یتیم بچہ تھا، اس کا سارا آسرا یہی تھا، اس نے رونا شروع کر دیا۔ جب بچہ رویا اللہ کی رحمت کو جوش آیا، کوئی مرید نذرانہ لے کے ان بزرگوں کے پاس آ گیا اور اشرفیوں کی بری ہوئی تھیلی پیش کی۔ وہ اتنے پیسے تھے کہ اس بچے کو بھی دیے، جتنے لوگ آئے تھے سب کا قرض چکایا، کہا جاؤ گھروں کو۔ تو سب نے کہا بابا جی ہم صبح سے بیٹھے ہوئے تھے تو یہ نذرانہ دینے والا صبح سے نہیں آیا تو اب کیسے آ گیا؟ کہا صبح سے تمہارے اندر کوئی رونے والا نہیں تھا، ایک رونے والا آیا تو باقیوں کا بھی کام بن گیا۔ بعض اوقات کسی ایک شخص کی وجہ سے باقیوں کی خطائیں بھی معاف ہوتی ہیں۔ آج ہم اجتماعی طور پہ تا حد نظر
اندر باہر اوپر نیچے اتنے لوگوں کے ہجوم میں اللہ کی بارگاہ سے یہ توقع رکھتے ہیں کہ مالک اتنے ہجوم میں کوئی ایک تو ہوگا جو تیرا لاڈلا ہوگا، کوئی ایک تو ہوگا جو تیرا بہت قریبی ہوگا، کوئی ایک تو ہوگا جس پہ تیری رحمتیں برسیں گی، تو مالک اس کے صدقے سے ہماری خطائیں بھی معاف کر دے، ہمارے گناہ بھی معاف کر دے۔ کوئی ایک رونے والی آنکھ مل گئی تو باقیوں کا بھی کام بن جائے گا۔ اٹھ فریدا ستے آتے میلہ ویکھن جا، وت کوئی بخشیا مل جاوے تے تم ہی بخشیا جا۔ میرے مالک ہم سب کی خطائیں معاف کر دے، ہم سب سے درگزر فرما، اور ہم سب کے باطن کو ستھرائیاں دے دے، ہمارے اندر کو پاکیزگیاں دے دے۔ بہت وقت میں نے اور آپ نے صاحب گزار لیا، تیزی کے ساتھ زندگی بیت رہی ہے۔ میں اگر اپنے آپ کو دیکھوں تو میری زندگی کتنی بہاریں کاٹ چکی ہے۔ اگر آپ اپنے آپ کو دیکھیں، کوئی 60 سال کو 20 سال کو 25 سال کو زندگی تیزی کے ساتھ گزر رہی ہے۔ بندہ جب سوچتا ہے کہ میں 40 سال کا ہو گیا ہوں تو آگے میری زندگی کے اگر 30 سال بھی ہیں تو 30 سال تو کافی ہیں، لیکن وہ پیچھے اگر پلٹ کے دیکھے تو 40 سال یوں گزر گئے جس طرح چٹکی بجائی جاتی ہے۔ جب چٹکی بجانے کے وقت میں 40 سال گزر گئے محسوس ہوتے ہیں، تو جو باقی 30 سال اگر ہوئے بھی وہ تو گمان ہے میرا، وہ تو گمان ہے آپ کا، ہمیں تو ایک سانس کا بھی نہیں پتا۔ پوچھا گیا زندگی اور موت کے بارے میں کیا خیال ہے؟ کہا فجر پڑی ہے، پتہ نہیں ظہر پڑھ سکیں گے یا کہ نہیں۔ کہا اتنی لمبی امیدیں لگائے بیٹھے ہو، کہا ظہر پڑی ہے، پتہ نہیں عصر پڑھنے کا موقع نصیب ہوتا ہے کہ نہیں۔ کہا یہ بھی طول عمل ہے۔ ایک بولا عصر پڑی ہے، پتہ نہیں مغرب پڑھ سکیں گے یا کہ نہیں۔ کسی نے کہا ایک رکعت پڑی ہے، پتہ نہیں دوسری رکعت بھی پڑھنا نصیب ہوتی ہے یا نہیں۔ کہا یہ سب تمہارے منہ کی باتیں ہیں، میں تو کہتا ہوں ایک طرف سلام پھیرا ہے، پتہ نہیں دوسری طرف سلام بھی پھیر سکیں گے یا کہ نہیں۔ کیا موت اتنی قریب نہیں ہے؟ ہم نے اپنی آنکھوں کے سامنے لوگوں کو جدا ہوتے یوں نہیں دیکھا ہے؟ ہم کہتے ہیں اس کی خبر سنا رہے ہو موت کی، یہ تو میں نے ابھی سبزی والی دکان پہ دیکھا تھا، لیکن جب موت آتی ہے تو ایک لمحے کا تقدم اور تاخر نہیں ہوتا۔ تو صاحب آئیے اپنی زندگی کو اللہ اور اس کے رسول کی راہوں پہ ڈالے۔ آج وقت ہے، آج موقع ہے، آج توبہ کا دروازہ کھلا ہے، کل سب کچھ نہیں ہوگا۔ آج اس کی رحمتیں آواز دے رہی ہیں، آج وقت ہے، وقت پر کافی ہے ایک قطرہ بھی آب خوش ہنگام کا، جل گیا جب کھیت برسا می تو پھر کس کام کا۔ اب آئیے سنیے، اس کائنات کے اندر ہمیں وہ خواتین ملیں گی جو پردے کے پیچھے تھی، لیکن پردے کے سامنے ماں نہیں آئی، عبد القادر جیلانی آئے۔ ماں پردے کے پیچھے تھی، پردے کے سامنے فرید الدین گنج شکر آئے۔ ماں پردے کے پیچھے تھی، مہر ماں نے بھی آنچل نہیں دیکھا، لیکن پردے کے سامنے کربلا میں حسین ابن علی آئے۔ تو یہ پردے کے سامنے آئے، وہ پردے کے پیچھے تھی۔ تو جب مائیں پردے کے پیچھے ہوں تو پھر بیٹے جو ہیں وہ پردے کے سامنے آ کے وہ نقش ثبت کرتے ہیں کہ جو لوگوں کے زندگی کے نقوش کو جو ہے وہ اجال دیتے ہیں اور تقدیر بدل دیتے ہیں۔ تو اس لیے ماؤں کی ذمہ داریاں گھر سنبھالنا ہے۔